بسم الله الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ اللہ کی نعمتوں کا شمار۔ جب صبح نمودار ہو تو ذرا اس بات پر غور کیجئے گا کہ آج کا سورج ایسے ہزاروں لوگوں پر طلوع ہوا ہے جو پریشان حال ہیں، لیکن تم بے شمار نعمتوں سے بہراور ہو۔ آفتاب سینکڑوں ایسی مردوں اور خواتین پر بھی طلوع ہوا جو بھوکی یا بھوکے ہیں، لیکن تمہارے پاس کھانے کی اشیاء وافر مقدار میں ہیں۔ یہ مہر تاباں ہزاروں ایسی عورتوں اور مردوں پر طلوع ہوا ہے جو قید و بند میں جکڑے ہوئے ہیں، لیکن تم آزاد اور خود مختار ہو۔ یہ آفتاب ہزاروں ایسی مستورات پر روشنی پھیلا رہا ہے جو مصیبت زدہ اور غم کی ماری ہوئی ہیں، لیکن تم خوش نصیبی اور سلامتی کے ساتھ ہو۔ کتنی ایسی عورتیں ہیں جن کے رخسار آنسوں سے تر ہیں، کتنی ہیں جن کے دل رنج و الم سے لخت لخت ہیں، کتنی ہوا کی بچیاں ہیں جن کے حلق سے چیخنے کی آوازیں نکل رہی ہیں، لیکن تم خوش و خرم ہو اور تمہارے لبوں پر مسکراہٹ سجی ہوئی ہے۔ اللہ کا شکر ادا کرو، اللہ کی نعمتوں کا شمار کرو، اس کا کرم، اس کی عنایتیں اور مہربانیاں تم پر بے حساب و بے شمار ہیں۔ آؤ بیٹھو، تمہاری دیر اپنا جائزہ لو، اعداد و شمار کی مدد سے محاسبہ کرو۔ تمہارے پاس چیزیں، اموال اور نعمتیں کتنی ہیں؟ تمہارے پاس کتنی مقدار میں خوشیوں کے وسائل اور آسائش کے اسباب موجود ہیں جن سے تم لطف اندوز ہوتے ہو؟ حسن، دولت، اولاد، بزرگوں کا سایہ، گھر، وطن اور خوشگوار چیزیں، روشنی، ہوا، میٹھا پانی، غذا اور دوا۔ خوش رہو، شاداب و آباد رہو اور سارے غم بھول جاؤ۔ چند سکوں سے فقراء اور مساکین کی دعائیں اور محبتیں حاصل کیا کرو۔